बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। ईरान अमेरिका इसराइल जंग के हवाले से ताज़ा अपडेट तो आपको शेयर करें, लेकिन अब तक की सबसे जो बड़ी खबर है ना, वो ये है कि बैतुल मक़दस खाली होना शुरू हो गया। बैतुल मक़दस खाली होने से मुराद ये है कि बैतुल मक़दस के अतराफ में जो यहूदी आबादी थी, उन तमाम का इनखला शुरू कर दिया गया है और गैर एलानिया अंदाज में बाकायदा तौर पर वहाँ से मूवमेंट इनकी शुरू हो चुकी है और ये एक गैर मामूली साइन है। इसका मतलब है कि वो जो एक ग्रेट मकसद है, जिससे मुतल्लिक अभी आपको कुछ और भी बताता हूँ, बैतुल मक़दस को मुनज़्ज़म करने के हवाले से, उसके ऊपर काम है। क्योंकि इनको समझ तो आ रही है कि ईरान के साथ मुकाबला एक तवील जंग है, वो चलती रहेगी। ये अपने टारगेट्स कभी भी अचीव कर नहीं सकते, लेकिन इस दौरान वो कम से कम बैतुल मक़दस को वो नुकसान पहुँचा सकते हैं जिनका इनको ख्वाब है। इसकी तफ़सील मैं आगे चल के रखता हूँ, क्योंकि ये विद एविडेंस कुछ चीज़ें शेयर हो रही हैं। मैंने कहा वो मैं आपको बता दूँ कि अब टॉप ये है, वो जो मकसद है बेसिकली, उसको अचीव करने के लिए इन्होंने बाकायदा तौर पर काम शुरू कर दिया जी। तफ़सील में जाता हूँ। सबसे पहले ज़रा मैं अमरीकी अखबार से मुतल्लिक आपको बताऊँ, इंडिपेंडेंट जी, उसके मुताबिक जी डोनाल्ड ट्रंप के पास ईरान के लिए कोई प्लान नहीं है। और इस बात का पूरे अमरीका को और डोनाल्ड ट्रंप के जितने भी रफ़ाकार उन सबको बहुत अच्छे से पता है कि उसके पास कोई वाज़ेह तौर पर पैगाम, कोई प्लान नहीं है। अब खबर यह है कि यूएस बम्बार 146 B1 लॉन्सर, उसको बर्तानिया पहुंचाया गया है। जो उसने लैंड किया बर्तानिया में, ग्लोकस्टायर यूके अलाउस यूज ऑफ मिलिट्री बेसिस, यानी बर्तानिया के वज़ीर आज़म जिसको अलाउ किया था उसके हिसाब से जी। द 146 फिट B1 लॉन्सर अराइव्ड Fairford in Gloucestershire on Friday evening after British Prime Minister Keir Starmer granted permission of defensive US action against Iranian missile sites in from UK bases। अब यूके बेसिस को इस्तेमाल क्योंकि अरब की बेसिस के हवाले से पता चल रहा है कि वो अब इस काबिल नहीं रही, या जो हैं तो मुसलसल अंडर थ्रेट है, निशाने के ऊपर है। द डेवलपमेंट कम्स आफ्टर यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप एंड अ नंबर ऑफ ब्रिटिश पॉलिटिशियंस इंक्लूडिंग टॉरी लीडर एंड ब्ला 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 ब्ला, इन सब ने इस चीज़ की परमिशन दी है। तो ये एक दूसरा काम भी शुरू हो गया। तो अब ये अपने ओन पे, पहले अरब ममालिक की बेसिस के ऊपर ये रिलाई कर रहे थे, अब ये अपने इत्तेहादियों के हवाले से ईरान के ऊपर हमलावर होना चाह रहे हैं जी। इधर पाकिस्तान की आपको खबर दे दूं, इंडिया को इजाज़त मिल गई है अमेरिका की तरफ से कि वो अब रूस से तेल ले सकता है। अमेरिका ने इजाज़त दे दी है कि तमाम इन खास जंग पेट्रोल बहरान के असरात को कम करने के लिए अमेरिका ने कुछ ममालिक को रूस से पेट्रोल खरीदने की इजाज़त दी है। और रशियन मीडिया कह रहा है कि पाकिस्तान के पास भी सप्लाई लाइन पहुंचने वाली है। तो मुतबादल रास्ते इधर से यह चीज़ है जी। इसराइली हुक्काम ने जी, जिस खबर से मुतलिक मेरे वो खट के ना, उन्होंने मस्जिद अक्सा के अतराफ में मौजूद इलाकों से यहूदी आबादकारों को बदतरीज निकालना शुरू कर दिया। अच्छा, इस खबर के मुताबिक ये गैर मामूली इकदाम इस वजह से है, ये एक मुमकिन फॉल्स फ्लैग हमले की तैयारी से इसको जोड़ा जा रहा है। यानी इधर मिसाइल्स आके जाएंगे। अब ये होता नहीं होता, ये एक अलग बात है कि मस्जिद अक्सा बनाया भी किसी आम इंसान ने नहीं है। इसकी इसको बनाने में तमाम पैगंबरों का हाथ है, जिन्नात का हाथ है। इसकी एक पूरी हिस्ट्री है। जनाब सलमान इसके अंदर इन्वॉल्व थे अलैहिस्सलाम। खैर मैं उसको बता दूँ, तो बहरहाल अब इस वक़्त ये काम है कि उसको उसकी तामीर से जोड़ा जा रहा है। ये जो आस्ता-आस्ता यहूदियों ने उधर से अपने आबादकारों को वहाँ से निकालना शुरू किया है। और रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल सिक्योरिटी इदारे खामोशी से मस्जिद अक्सा के गिरदो-नवा में रहने वाले बाज़ आबादकारों को वहाँ से मुंतकिल कर रहे हैं, जबकि इस हवाले से सरकारी सतह पर कोई वाज़ेह ऐलान नहीं किया गया है। अच्छा, इसकी एक पूरी मैंने आपको बताया कि एक हिस्ट्री है। उस हिस्ट्री से मुतल्लिक अगर मैं आपको बताऊँ, तो इस ये किबला अव्वल है मस्जिद अक्सा। आपको हम सबको इस बात का पता है। पैगंबरों के मुबारक हाथों से ये तामीर हुआ हुआ है और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात से इस मस्जिद को तामीर करवाया था। और इसकी और हिस्ट्री ये है कि बड़े-बड़े पत्थर जिनको उठाने या हिलाने का इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से यहाँ जिन्नात ने लगाए थे। खुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात के सर पर खड़े होकर मस्जिद अक्सा की तामीर में हिस्सा लिया था, इससे काम करवाया था। और यकीन तो ये है कि ये यहूदी अपने नापाक हाथों से एक पत्थर भी नहीं हटा सकते। लेकिन जो हकीकत है, वो इस वक्त ऑन ग्राउंड जो चीज़ है, वो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आपको वो आपके साथ ज़रूर शेयर कर लूँ कि इस वक्त मस्जिद अक्सा के अतराफ़ में ये हो रहा है। किबला हमारा अव्वल है, तो इसलिए मैं आपको बताता चलूँ जी। अमेरिका ने इसराइल को 151.8 मिलियन डॉलर मालियत के हंगामी हथियारों की फ़रोख्त की मंजूरी दी है, जिनमें 110 BLU 110 किस्म के 1000 पाउंड वजन के 12,000 बम मॉडल्स शामिल हैं। इसके अंदर 12,000 जो इन्होंने ईरान के ऊपर गिराना है जी। अच्छा जी, इधर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने थोड़ी देर पहले अपने ट्वीट में कहा कि ईरान में मैं ऐसी नई क़यादत देखना चाहता हूँ जो अमेरिका और इसराइल के साथ अच्छा बर्ताव करे, चाहे वो मज़हबी रहनुमाई क्यों ना हो। मुझे मज़हबी रहनुमाओं से कोई मसला नहीं है। मैं बहुत से मज़हबी रहनुमाओं से डील करता हूँ, वो बेहतरीन होते हैं।
مگر اس کا جواب ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف ہی دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں امریکہ یہ بات سمجھ جائیں کہ عزیزان ایران کی تقدیر جو جان سے بھی زیادہ قیمتی ہے صرف اور صرف شاندار ایرانی قوم ہی طے کرے گی، نہ کہ ایپسٹین کے گروہ والے کریں گے جنہوں نے اس سے مستفید ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کم از کم اس حوالے سے آپ لوگ غلط فہمی نکال دیں جی. اچھا اس کو امریکی جو میڈیا ہے وہ اس کو کنفرم کرا ان خبروں کو کہ امریکہ مشرق وسطی میں تیسرا طیارہ بردار جہاز یو ایس ایس جارج ڈبلیو بش بھیجنے کی تیاری کر رہا ہے. تیسرا طیارہ بردار جہاز، اس کا مطلب ہے جو آلریڈی موجود ہیں یو ایس ابراہم لنکن اور یو ایس جیرارڈ فورڈ، یہ دونوں ان ضروریات کو پورا نہیں کر سکتے جو ایران پر حملے کے لیے ضروری ہے. یہ تیسرے کا مطلب یہ ہے کہ عرب ممالک کی جو بیسز ہیں وہ اب یا تو ناکارہ ہو چکی ہے، ناقابل استعمال ہو چکی ہیں، یا وہاں سے فوجی انخلا کر چکے ہیں، یا تھوڑا سطحی طور پر موجود ہیں. ان کو اس طریقے سے استعمال نہیں کیا جا سکتا جس طریقے سے آج اب دوسرے ہفتے میں داخل ہوگی نا جنگ، 8 دن پہلے استعمال کیا جا رہا تھا جو ایران کے لیے ایک تھریٹ تھا. ایران نے اس تھریٹ کو نیوٹرلائز کر دیا ہے، وہاں کے ریڈار سسٹم، ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم تمام کو تباہ و برباد کر دیا ہے. تو یہ تیسرا جو ہے جس کا تھریٹ دیا جا رہا ہے کہ جی نا وہ ادھر سے روانہ کرنے کی تیاری کر دی ہے. اور یعنی اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ تعیناتی ہو جاتی ہے تو خطے میں ایک ہی وقت میں 3 جوہری سپر کیریئر موجود ہوں گے، کیونکہ یہ ایٹمی وارڈ لے جانے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں. میزائلز ہی ہوتے ہیں جنہوں نے کام کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایک جسے کہہ رہے ہیں کہ پریشان کن صورتحال بھی ہے، کیونکہ اور کہیں نہ کہیں فتح کا نشان یہ ہے کہ وہ جو آنکھیں تھیں وہ پھوڑ دی گئی ہیں عرب ممالک کے اندر موجود امریکہ کی ان بیسز کی شکل میں. 7 لاکھ سے 30,000 بیرل روسی خام تیل پورٹ قاسم بندرگاہ پہنچے گا، یہ روسی میڈیا کہہ رہا ہے. 7,33,000 بیرل روسی تیل جی. بہرحال پاسداران انقلاب نے صدر ٹرمپ کو پھر چیلنج کیا. انہوں نے کہا اگر ہمت ہے تو امریکہ اور اسرائیل اپنے جہازوں کو ابنائے ہرمز میں سیکیورٹی کر کے دکھائے. ہم نے ابنائے ہرمز بند نہیں کیا، ایران کہہ رہا ہے، صرف امریکہ اور اسرائیل کے جہاز گزرنے نہیں دیں گے. انہیں آئیں ذرا سیکیورٹی کر کے دکھائیں تو تب جا کے بتا دیں. صبح میں نے آپ کو بتایا تھا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی محمد بن سلمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، سعودی وزیر دفاع خالد بن سلمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. تو اس کے بعد نا خالد بن سلمان صاحب کا پیغام آیا. اس کے بعد پاکستان کے ISPR نے جو اسٹیٹمنٹ دی وہ تو میں آپ کو پہلے بتا دی. تو انہوں نے کہا ہے کہ ایران پر زور دیا کہ وہ عقل مندی سے کام لے. سعودی وزیر دفاع نے کہا، انہوں نے کہا عقل مندی سے کام لے اور کسی غلط فہمی سے گریز کریں کہ ہماری سرزمین ایران کے حوالے سے استعمال ہو رہی ہے. اور یہ درخواست اس وقت سامنے جب ایران نے جنگ کے آغاز بعد سے سعودی عرب کو بار بار میزائل اور ڈرون کا نشانہ بنایا ہے. تو وہ بھی ریسٹرین کا مظاہرہ کرے. ان کو بھی پتہ کہ اصل معاملہ جن جگہوں پہ حملہ کر رہا ہے وہاں ایران تسلیم کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، وہ دراصل اسرائیل ہی کیا جا رہا ہے، اسرائیل کی طرف سے کیا جا رہا ہے. جی. اور اسکائی نیوز کہہ رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عراق کے کرد رہنماؤں سے ٹیلی فون پر بات کی ہے. کرد رہنماؤں سے، مگر ذرائع کے مطابق وہ کہتے ہیں انہوں نے عراقی کرد فورسز سے ایران میں زمینی حملہ کرنے کی کوئی درخواست نہیں کی. بھائی کوئی رشتہ دینا لینا تھا، کیا تھا، کیوں بات کر رہے ہو بھائی؟ تم وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کے ایران کے جو کرد رہنما ہیں ان سے کیوں فون پہ بات کر رہے ہو؟ تو بہرحال اس بارے میں انہوں نے کہا کسی خفیہ منصوبے یا CIA کی مدد کا ذکر کیا ہے، ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے. تو وہ بتا بھی رہے ہیں کہ جی رابطے میں، اور یہ بھی بتا رہے ہیں. خیر یہ بھی میڈیا کے ٹیکس ہیں جس کو طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے اور کیا جا رہا ہے جی. اب آتا ہوں جی صبح جو ایرانی صدر مسعود پزشکیان صاحب تھے انہوں نے باقاعدہ طور پر بتایا کہ جی معذرت بھی کی کہ عرب ممالک کو ہماری ویسے تکلیف ہے، لیکن ہم تو ان جگہوں پہ حملہ کر رہے ہیں جہاں سے ایران کی سرزمین پر حملہ ہو رہا ہے، تو اس لیے اب ہم ایران کی سرزمین پر عرب ممالک کی سرزمین پر حملہ نہیں کریں گے، جائز کہ وہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو. مسعود پزشکیان نے 5.5 منٹ کا عوام سے خطاب کر کے بولا. تو اس کی مزید تشریح جس طریقے سے کی ہے سر وہ بڑی مزیدار ہے. پالیسی کا ہوا ختم الانبیاء کے سینٹرل ہیڈ کوارٹر سے اٹ ریسپیکٹ دا سوورینٹی آف نیبرنگ کنٹریز. ہم ہمسائے ممالک کی خود مختاری کی رسپیکٹ کرتے ہیں، بٹ وارنز دیٹ آل US اینڈ اسرائیلی ملٹری بیسز، جتنے بھی امریکی اور اسرائیلی ملٹری بیسز ان علاقوں کے اندر ہیں، آن انٹرسٹ آن لینڈ اینڈ سی اینڈ اسپیس، چاہے ہوا میں ہوں، چاہے زمین میں ہوں، چاہے پانی میں ہوں، ول بی ٹارگیٹڈ اف اٹیکس کنٹینیو. اگر ہم پہ حملے جاری رہے ان تمام کے اوپر حملے ہم نے کرنے ہی کرنے ہیں. یہ انہوں نے اس غلط فہمی کو یا کسی حوالے سے اس کو نکالا ہے. بہرحال اسرائیل کنفرم کرا اور IRGC نیوی نے ڈرون یونٹس کے حوالے سے بتایا کہ لارج اسکیل آف ڈرون اٹیکس ایٹ ڈاؤن آن الدفرا البیس ان UAE. الدفرا ایئر بیس پر بھی حملے کیے ہیں جی. اور سر مناظر تو ہیں
میں کہہ رہا ہوں اس کو، وہ تو بڑے بڑے زبردست طریقے سے لگ رہے ہیں جی. ایئرپورٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا تھا، ایئرپورٹ میں توبہ یا اللہ، ٹرمینل 1 2 3 اچھا خاصا تباہی میں چاہیے جی ایرانی میزائل اور ڈرونز نے. اکارڈنگ ٹو آئی آر جی سی سورس دیٹ اسٹرائک ٹارگیٹڈ بائی یو ایس فیسلٹی دا بیس انکلوڈنگ دا ایئر وارفیئر سینٹر، سیٹلائٹ کمیونیکیشنز سسٹم، ارلی وارننگ ریڈارز اینڈ فائر کنٹرول ریڈارز. لیکن تمام کے تمام کو ہم نے نشانہ بنایا ہے. امریکی ایئر بیس جو یو اے میں ہے الدفرا، یا اسرائیلی بیس بھی ہے، بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا، ویڈیو پھر ایرانی ڈرونز کی وہ اپنی جگہ پر چل رہی ہے جی، جو ایئرپورٹ پر آئے ہیں یو اے کے. اور ادھر اسرائیل نے نیو ویو لانچ کی ہے جی، ایئر اسٹرائک کی ہے. مہر آباد ایئرپورٹ پہ دوبارہ حملہ کیا جی، اور ایران کی ملٹری سائٹس پہ حملہ کیا ہے. اور یو ایس سینٹرل کمانڈر مور دین 3000 ٹارگیٹس ہیو بین سٹرک اوور دا پاسٹ ویک انٹینسیفائنگ دا مڈل ایسٹ کانفلکٹ. یہ وہ لوگ خود بھی تسلیم کر رہے ہیں. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے سر. پھر بول رہا ہوں، مسجد اقصی والا معاملہ غیر معمولی ہے، غیر معمولی ہے. اور ان کا بمبار کا برطانیہ میں پہنچنا یہ غیر معمولی ہے. تیسرا ان کا تیسرا جنگی بحری بیڑا سمندر میں اتارنا یہ غیر معمولی ہے. باقی ایران تو جواب دے ہی رہا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.